السلام عليكم. میرے پینٹ میرے پائی میریاں پینا میرے پیر، سب شاد رہو، آباد رہو، خوش رہو، خوشحال رہو، زندگی دے سارے مزے لو، زندگی دیاں ساریاں خوشیاں تہانوں نصیب ہون، زندگی دے ساریاں نعمتاں تہانوں نصیب ہون، زندگی دے سارے جڑے نے اللہ تعالیٰ نے ایک کارخانہ جڑا بنایا ہے، ادیاں ساریاں نعمتاں تے خوشیاں تہاڈی چولی دے وچ آن تے تہانوں استعمال کرنی نصیب ہون، میری دعا ہے تہاڈے واسطے سارے واسطے. ہوں میں تہانوں دس رہی کہ اج کی ہو رہا ہے. اج ہو رہا ہے کہ میں تہانوں کافی دن پہلے دس رہی سی کہ اسی اوپر والے پورشن دے وچ چونترا بنانا چاہ رہے ہیں جی، بالکل دیسی طریقے نال جڑا کچن ہوندا ہے وہ بنانا چاہ رہی سی. ایک گل میں اتنے تہانوں ہور کلیئر کرنا چاہتی، میں پہلے سب تو میرا جڑا پہلا بلاگ سی اگر تسی انہوں چیک کرو تو میں اودے وچ تہانوں پہلا کلیئر کر دیتا سی کہ نیچے والا پورشن جڑا ہے وہ شہری ماحول دے مطابق ہے. اللہ تعالیٰ نے میری حیثیت تو ود کے من دیتے ہیں، کوئی جھوٹ نہیں، کوئی چھپان والی گل نہیں ہے. جڑا اوپر والا پورشن ہے انہوں باقاعدہ دیہاتی ماحول دے مطابق تیار کیتا گیا سی، مینٹلی طور پہ کلیئر کٹ طور پہ میرے ہسبینڈ نے میری خواہش کے مطابق یہ منو اجازت دیتی کہ اوپر والے پورشن تسی دیہاتی ماحول دے مطابق کر لو، کیونکہ بار بار دیہات جانا بڑا مشکل ہوندا سی. تے میں ایک ذری گل ہے بہت میرے دل نو پسند سی وہ والا، کیونکہ منو اتھے بہت کم رہنا نصیب ہویا. میری شادی والا کہ میرا سسرال ایک پنڈ دے وچ ہے، اسی باقاعدہ اللہ تعالیٰ دی رحمت دے نال زمیندار خاندان تو میرا تعلق ہے، تے منو بڑا شوق سی اتھے رہن دا، لیکن میری سسٹم اس طرح کا نہیں سی کہ میں اتھے رہ سکتی. وہ اے جی سارا سارا اوپر والا پورشن صرف اسی وجہ تو اللہ تعالیٰ نے تے اللہ تو بعد میرے شوہر نے یہ منو تیار کر کے دیتا کہ میں اوپر اپنی خوشی جڑی ہے نا انہوں ایتھے اپنا سیلیبریٹ کر سکوں. اے ہوں کافی دن تو میں چاہ رہی تھی کہ کچن تو اوپر ہے سی، کمرے بھی ہیں، سب کچھ ہے، سب اللہ دیتے ہیں، لیکن چونترا نہیں سی ہے گا. جی منو بڑی خواہش سی کہ ایک دیہاتی حساب نال چونترا ہوئے، کڑونجی ہوئے، سارا کچھ ہوئے. اے جڑا اوپر والا پورشن ہے اس باقاعدہ ہر چیز جٹکے طریقے کے مطابق ہے، مٹی کے برتن بھی نے، ہر چیز ہوئے ہے جی پنڈا چ استعمال ہوں. جی منو پسند سی میں اپنی پسند کے مطابق اللہ تعالیٰ نے منو نصیب کی، میں جی یہ اوپر والے پورشن انج تیار کیا. ہوں ساری جی ہوں تھی پوچھو گے ساری گل دس کا مطلب کی ہے، مطلب یہ کہ ہوں آج باقاعدہ جا شروع ہو رہا ہے، چونترا بننے کی تیاری شروع ہو رہی ہے. تو وہ واسطے اج اچھی سارے جڑے نے اسی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ شروع ہو جائے کم. وہ واسطے سارے جڑے ٹوٹے پجے گملے وہ بھی کھڈے گئے، فالتو فنڈ والے جڑی بوٹیاں اگیاں سی وہ جڑے کوئی خراب سی وہ باقی پینٹ کرنے کی کوشش کری جا رہی ہے گملیاں یہ ساری چیزاں. اس تو علاوہ کچن میں اچھے طریقے نہ خود صاف کر رہی ہوں، بچیاں ہیں نے ماشاء اللہ مدد کرانیاں نے، لیکن اوپر والا پورشن میں خود کم کر رہی ہوں. الحمد للہ میں اپنے شوق نہ کرنی تو بڑی خوشی نہ کرنی ٹھیک بھی کر لینی. اے جی اج مان مان کے برتن دھوئے جا رہے ہیں، پھر وہ سارے گملے شملے کانٹ شانٹ ہوئی، اس تو بعد ساری تیاریاں مکمل ہو گئیں تاکہ جڑا فالتو فنڈ سامان ہے وہ کٹ دیتا جائے، جڑی چیزاں نویاں آنیا نے یا جڑی نویاں چیزوں شامل ہونیا نے انہوں نے مطابق جگہ باقاعدہ طور پہ بنائی جائے. یہ جڑا اوپر والا پورشن ہے یہ سرسبز بنانے واسطے، انہوں گرینری دین واسطے، تے پرندیاں دی آمد واسطے باقاعدہ طور پہ پودے ہر طرح کے پودے لگائے گئے، ہر طرح کی سہولت دی گئی تاکہ پرندے خوش ہو کے آن، وہ اپنی آوازاں دے نال تسبیح کرن، اسی بھی انہوں نے اللہ تعالیٰ کی تسبیح کریے. یہ ساری چیزیں جی ایسے چیز کی مرہون محنت نے تھوڑے سارے جی بہت مہربانی، تو بہت شکریہ کہ تھی شوق کے نال سارا بلاگ دیکھ دے تے پسند کر دے تے سانو کمنٹس بھی کر دے. سارے بہت سارے پین بھائی وہ نے جڑے کمنٹس نہیں کرتے لیکن سانو پتہ ہے کہ وہ سانو دیکھ رہے ہیں، انہوں کا بہت شکریہ، بہت شکریہ. کدی کمنٹس انہوں نے اچھے آن گے، کچھ انڈیا تو سانو دیکھ رہے ہیں، کچھ پاکستان تو دیکھ رہے ہیں، سعودیا تو دیکھ رہے ہیں، بحرین تو دیکھ رہے ہیں، تو انہوں سارے جس نے وہ کمنٹس باقاعدہ طور پہ آن گے اسی انہوں نے ضرور رپلائی کریں گے، باقاعدہ نام لے کے اپنے بلاگ کے وچ انہوں نے شکریہ ادا کریں گے. یہ نال ہی ہوں میں کلوز کرنی ہے، بہت بہت شکریہ اس شیئرنگ اس واسطے کی تھی تاکہ تمہیں پتا ہوئے کہ اج کی ہو رہا ہے، اگوں کی ہونے والا ہے. یہ اجازت چاہوں گی، دعا مجھے یاد رکھو. اللہ حافظ.